بہت مصیبت ہمارے مظلوم بادشاہ جی خدمت کے لیے کھٹائی دے لوگ نیاز میڈیکل افسر ہماری خدمت کی دی ہے اور سارے خاندان ہماری خدمت کی دی ہے نیاز میڈیکل افسر ہماری خدمت کی دی ہے خدا خیر دی ہے میں خیر دیا پورے اگرور میں 120 آدمی ہیں جو ہماری خدمت کی دی ہے اس لیے میں اٹھے نا زار سرار کر دیے جو سبق میں پڑھنا موقع تھا ٹھیک ہے ہمارے بڑے چاچے لڑکا ملتانی گدی نشین سید یوسف رضا گیلانی صاحب وزیر اعظم پاکستان زندہ باد اور مبارک باد ہمارے بڑے ماسی لڑکا زرداری صاحب صدر پاکستان زندہ باد اور مبارک باد ہمارے بڑے ماموں صاحب کا لڑکا کابل کے صدر کرزئی صاحب زندہ باد اور مبارک باد انقلابی وزیر اعظم پاکستان خلیل مظلوم سے کتنے ظلم میں جانی مالی ڈاگئی پہ تو منہ پہ رہنا یہ آج ڈاگی ہونے آج مرو پہ اس آج ڈاگی تھے لوگ بڑے دشمن تھے رشتے دار ہیں آج بزارگی ہونے بڑے دشمن ہیں مرو کے اسٹارٹ کے کھٹا باہر چڑھ دے تیلی جلائے بڑے دشمن ہیں مرو کے لئے گانڈا فاروق اور رشتے دار بڑے دشمن ہیں اے بھائی دور پارو آج ڈاگی ہوتے رشتے دار ہیں اترا پارٹی ملانے کاری پنجکاری چور دنا خور مرے دشمن کافر اے بیرے ڈاگی ہوتے رشتے دار ہیں مرے تیہ رشتے ریکارڈ بھائی دیئے نصیبی مائی کو نہیں چوڑی چوتھی مائی تریمت امریکی سے امریکی صاحب کا صدر بکس تھی پاتری ہے میں وہ بھی ریکارڈ نہیں جی بٹر روڈ تو مری تریمت ہے وہ بھی ریکارڈ بھائی دیئے جی دل موری روڈ ہے وہ بھی ریکارڈ بھائی دیئے جی دربند روڈ ہے جنہ ملانے کاری ہے پنجکاری ہے گانے ڈاگی ہوئے ہیں میں نشارہ تو مراؤ کے لئے گانے فاروقہ جو نشارہ میں تریہ رشتے ریکارڈ بھائی دیئے صدر بزرگی ہوئے ذرا آرام نہ بول کلیئر بول کلیئر اچھا آواز کھول کے بول کون میں نہ آخنا چوری میں نہ کرنا زنا میں نہ کرنا ڈاگئی بچ خوشحال ہونے ٹھیک ہیں آج ڈاگی تو ٹھیک ہیں جڑے خوشحال خوشحال دے اپنے لوگ ہیں وہ ٹھیک ہیں یہ لے کو ڈر دیں یہ پھر بندہ دل سر دے مر دے وہ لحاظ نہیں بولتا وہ جے ڈاگی تو مزروم کر دیں کمرے عدالت دا تو شرکہ نے شیجہ ہے پانکے دا بھائی رب مرے چوری کر دی بھائی رب لکھنی قسم آئیے دیئے اچھا پر ہم بڑا مروپ رہے سٹیٹ کچھ بیٹر تباہ کے گرہ بڑی بڑی سٹیٹیں ہدھا مروپ رہے سٹیٹ بٹر ہو ہدھا مروپ رہے سٹیٹ ذرا کھل اوہ کھل کھل آج تو چھے سال پہلے تو آتے مڑے چاچے دا بڑا پرا مشرف آج تو سنا کیوں نہیں کرنے حکومت خدا میں کو دیتی دیئے اچھا ایک گلتا عارضین ٹھیک ہے یہ گلتا ہوں یہ زردار جی ڈاکو ہے ایسا کیا وردی نے کر دا پرویز صاحب انہیں نیڑے کوئی آگ دا سا زیولا کا سون 11 سال تک حکومت چلائی ہے ٹیم بم زیادہ ٹیم بم کے سٹے ہے اس وردی نہیں گڑی پرویز صاحب کی اپنی غلطی ہے ہماری غلطی ہونی جرنیل ہی کرسیز کر گوریلا فوج دا انٹرنیشنل جرنیل سا شہید بادشاہ سا صدارت کرسیز کر مری ایسی میں ہزار دفعہ آرڈر کیتا سا تو وردی نے گڑی وردی نے گڑی ہماری غلطی ہے کہ پرویز صاحب کی غلطی ہے اچھا اے گل سن اے زرداری جڑی ہے اے ڈاکو ہے اے تے ڈاکو ہے اس نے اپنی بیوی مار چھوڑی چلے جی زرداری صاحب نہ ماری تریمت نصیبی یہ دی ہے نہ مارا جانی نقصان کی تے نہ ماری سو کی تے زرداری ماری صبر بازت بری تو صاحب نہ نہ ایک منٹ ایک منٹ اے جنا این پی والا اے کہتا اے تو اے این پی والا اے تا اساں واسطے کچھ کردا ہی نہیں اے تے پرا کردا لگا غفار خان مرحوم کوڑا کے ہاں ولی خان مرحوم کوڑا کے خدائی خندگار میں کہیں گا فخر الخلیل خان فخر الخلیل مظلوم خلیل انقلابی وزیر اعظم پاکستان خلیل مظلوم میں خدائی خندگار ہوں غفار خان ولی غفار خان مرحوم ولی خان مرحوم پاکستان دی رن یہ کی پاکستان کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے میں پاکستان دے پیو کو امریکہ بنا کے جاپان بنا کے لندن بنا کے پیرس بنا کے آگرور میں کوئی چند لوگ سدالہ سے